إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ زندگی کی سب سے بڑی نعمت زندگی کا ایک بہت بڑا اللہ کا احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو امن و سکون نصیب فرمائے اسے امن دے دے اطمینان دے دے دل کو قرار دے دے وہ ہر قسم کے ڈر سے ہر قسم کے خوف سے پاک ہو صاف ہو محفوظ ہو یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے اور کوئی انسان اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ اس کی زندگی خوف و ہراس کے ماحول میں گزرے چاہے وہ ڈر اس کے اپنے کھانے پینے سے متعلق ہو یا اس کی صحت کو لے کر کے ہو
یا اس کے رہن سہن کے مسائل سے متعلق ہو، یا اس کے گھر بار سے متعلق ہو، اس کے رشتہ دار بیوی بچوں سے متعلق ہو، وہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی امن و سکون کی ہو، اطمینان کی ہو، ہر قسم کے خوف سے اللہ نے اس کی زندگی کو پاک رکھا ہو، یہ ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے۔ اور انسان کو اس دنیا میں خطرے مختلف طریقے سے، مختلف ناحیوں سے ہیں۔ امن میں وہ ہے جس کو اللہ امن میں رکھے، بے خوف وہ ہے جس کے دل سے اللہ تعالیٰ ڈر نکال دے۔ دنیاوی خوف، دنیاوی ڈر، یہ ایک وقتیہ خوف، وقتیہ ڈر ہوتا ہے۔ آخرت کا خوف، قیامت کے دن کا ڈر کہ قیامت کے دن انسان کو اللہ تعالیٰ امن و سکون سے محروم کر دے، یہ سب سے بڑی محرومی ہے۔ یہ سب سے بڑی محرومی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کو آخرت میں قیامت کے دن خوف و ہراس میں مبتلا کر دے، امن و سکون کی زندگی نصیب نہ کرے۔ یہ خوف سب سے بڑا ڈر اور سب سے بڑے نقصان والی بات ہے۔ قیامت کا دن وہ دن کہ جس دن ہر کوئی پریشان ہوگا، نبیوں کی وہ حالت ہوگی کہ نفسی نفسی، کہ میں اپنے آپ کو بچا لوں، اپنے آپ کو میں سنبھال لوں، مجھے نجات مل جائے۔ اس ڈر میں، اس خوف میں بندہ لگا رہے گا۔ یہ قیامت کے ڈر کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے نبیوں کا ایک نقشہ کھینچا ہے۔ اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ قیامت کا ڈر ایسا ہے کہ تذہل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولكن عذاب اللہ شدید۔ کہ اس دن کا ڈر ایسا ڈر ہے کہ دودھ پلانے والی عورتیں اپنے دودھ پیتے بچوں کو چھوڑ کر کے اٹھیں گی، ان سے غافل ہو جائیں گی۔ ایسا ڈر ہوگا کہ حاملہ اپنا حمل ضائع کر دے گی، اس کا حمل ساقط ہو جائے گا، اور لوگوں کی حالت بڑی عجیب و غریب ہوگی، جیسے کوئی نشے میں ہوتے ہیں، جبکہ در حقیقت ان کو کوئی نشہ نہیں ہوگا، بلکہ اللہ کا عذاب، اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ایسے ماحول میں اگر کوئی اپنے آپ کے لیے امن کی تلاش چاہتا ہے، ایسے ماحول میں اگر کوئی چاہتا ہے کہ اسے امن ملے، سکون ملے، اطمینان ملے، اس کی آخرت کامیاب ہو، اللہ تعالیٰ اس کو سرخ رو کر دے، اس سے راضی ہو جائے، تو بڑا خوش نصیب ہے۔ جن کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، کہ امن کس کو ہے اللہ کی زبانی سننے؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ جنہوں نے ایمان کو قبول کیا، ولم يلبسوا ایمانهم بظلم، کبھی اپنے ایمان میں ظلم کو نہ آنے دیا، ظلم سے اپنے آپ کو بچائے رکھا، حقیقت میں انہی لوگوں کے لیے امن و سکون ہے، انہی لوگوں کے لیے بے خوف کی زندگی ہے، انہی لوگوں کے لیے قرار اور اطمینان اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ وہم مہتدون، اور حقیقت میں یہی لوگ سب سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوں گے، سب سے زیادہ امن و سکون کی زندگی گزارنے والے ہوں گے۔ امن و ہدایت کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے اس میں جس بات کی تاکید کی وہ یہ ہے کہ وَلَمْ يَلْبِسُوا ایمَانَهُمْ بِظُلْمِ، کہ کبھی اپنے ایمان کو وہ ظلم سے نہ ملائے، اپنے ایمان کو ظلم سے محفوظ رکھیں۔ صحابہ نے ویسے تو اس آیت کی تفسیر میں ابتداء یہ سمجھا کہ ظلم سے بچنے سے مراد
کسی پہ زیادتی نہ کی جائے، کسی کا مال نہ چھینا جائے، کسی کو مارا توڑا نہ جائے، کسی پر کسی قسم کا کوئی ظلم نہ ہو۔ یہ انہوں نے سمجھا، ڈر گئے، پریشان ہو گئے کہ ہم میں سے کون ہے جو ظلم سے اپنے آپ کو بچائے رکھے۔ اونچ نیچ ہو جاتی ہے، کسی شوہر کی اپنی بیوی کے ساتھ، بیوی کی اپنے شوہر کے ساتھ، بچوں کی اپنے والدین کے ساتھ، والدین کی اپنے بچوں کے ساتھ، ساتھیوں کی آپس میں۔ اونچ نیچ زندگی کا ایک لازمی حصہ ہے۔ وَأَيُّنَا لَمْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، صحابہ کہنے لگے کہ کون ہے کہ ہم میں سے اس نے زندگی میں ظلم نہ کیا ہو۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لیس الذی تعنون، جو تم سمجھ رہے ہو وہ ظلم مراد نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد وہ ظلم ہے۔ الم تسمعوا الی ما قال العبد الصالح یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، کہ تم نے اس نیک بندے کی دعا نہ سنی، اس کی دعوت نہ سنی جو اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ یا بنی لا تشرک باللہ، اے میرے بچے کبھی اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو، ان الشرک لظلم عظیم، بے شرک ظلم عظیم ہے۔ یہ ظلم یہاں پہ مراد ہے کہ بندے نے اپنی زندگی میں کبھی شرک نہ کیا ہو، اپنی توحید کو خالص رکھا ہو، ایک اللہ کا ہو کے رہا ہو، توحید کی پوری حفاظت کی ہو، توحید میں جتنی باتیں آتی ہیں ان تمام میں وہ پکا رہا ہو، شرک کی جتنی قسمیں ہیں ان تمام سے اپنے آپ کو بچائے رکھا ہو، وہی آدمی اپنے آپ کو قیامت کے امن، قیامت کی ہدایتوں کا حقدار بنا سکتا ہے۔ وہ نہیں جو اپنی دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دے دے، جو حقوق العباد کو حقوق اللہ پر ترجیح دے دے، جو اللہ پر ایمان کے مقابلے میں دوسرے مسائل کو اس سے اونچا سمجھے، شرک سے بڑھ کر کے دوسرے گناہوں کو تصور کرنے لگے، شرک میں کوتاہی برتنے لگے، ایسے لوگوں کو کوئی امن و سکون حاصل نہیں ہوتا۔ امن اگر ملتا ہے، ہدایت اگر ملتی ہے، توفیق اگر نصیب ہوتی ہے، اللہ کی رضامندی اگر ملتی ہے، تو اسی کو جس نے اپنی زندگی میں اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کیا ہو، اس کی توحید کو نقصان پہنچانے والے کوئی کام نہ کیے ہوں، اللہ کے علاوہ کسی سے دل نہ لگایا ہو، اللہ کے علاوہ کسی اور پہ بے اندھا بے دھند بھروسہ نہ کیا ہو، اللہ کے علاوہ کسی اور سے اپنی محبتوں کا اظہار جو اللہ کے لیے کیا جاتا ہو اللہ کے علاوہ کسی اور سے نہ کیا ہو، اللہ کے علاوہ اپنے دل میں کوئی ایسا خوف نہ پالے جو رب الہی سے ہوتا ہو، غائبانہ خوف ہوتا ہے، ایسا خوف اپنے دل میں نہ پالا ہو جو ان تمام سے اپنے آپ کی حفاظت کر لے، حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسی کو امن و سکون اور ہدایتوں کا سرچشمہ نصیب فرماتے ہیں۔ معزز حاضرین، آخرت کی کامیابی کا سب سے بڑا راز، آخرت کے امن سکون کا، آخرت کی امن و سکون کا سب سے بڑا راز اسی میں مزمر ہے۔ وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمِ، وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمِ، کہ وہ اپنے ایمان میں ظلم کو کسی صورت نہ ملائیں، اپنے ایمان کی مکمل ایسے حفاظت کریں کہ کہیں کوئی ظلم اس سے نہ ہونے پائے، کہیں کوئی شرک اس سے نہ ہونے پائے، کیونکہ وہ ایسا گناہ ہے، ایسا گناہ ہے کہ جس کے تعلق سے اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ نے صاف طور پہ کہہ دیا، برملا طور پہ اعلان کر دیا کہ دیکھو، یاد رکھو، بے شک اللہ تعالی اس کو کبھی معاف نہیں کرے گا، کبھی معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ بندہ کسی کو شریک کرے، اللہ کے ساتھ شرک کیا جائے، یہ گناہ اللہ کبھی معاف نہیں کرے گا۔ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، اس کے علاوہ جو گناہ ہے اللہ جس کو چاہے معاف کر دے، اللہ کی اپنی مرضی کی بات ہے، لیکن اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ بلکہ ایک اور آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، کہ جو اللہ کے ساتھ شرک کر لے، فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے۔ حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے جب جنت حرام کر دی تو کون ہے جو بندے کو جنت دے سکے؟
حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ نے جہنم جنت اس پہ حرام کر دی. مزید کہا ومأواہ النار ومأواہ النار، اس کا ٹھکانہ اللہ نے جہنم بنایا. مزید اس پر کہا وما للظالمین من انصار، ایسا ظلم کرنے والوں کا قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا. معزز حاضرین، شرک کی آمیزشوں سے اپنی زندگیوں کو پاک رکھنے کی کوشش کریں. اللہ کے ساتھ شرک صرف اس بات میں نہیں ہوتا کہ بندہ جا کر کسی بت کے سامنے جھک جائے، اللہ کے ساتھ شرک صرف اس بات میں نہیں ہے کہ بندہ اسلام سے باہر نکل جائے، اللہ کے ساتھ شرک صرف اس بات میں نہیں ہے کہ بندہ غیر اللہ کے سامنے سجدے کرنے لگے، جھکنے لگے، ان سے منتیں مانگنے لگے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کی مختلف شکلیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے مختلف شکلیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا الشرک اخفا فیکم من دبیب النمل، کہ جس طریقے سے تمہارے اپنے گھروں میں، تمہارے اپنے بستروں میں، تمہارے اپنے زندگیوں میں یہ چھوٹا سا چیونٹی جو ہوتی ہے، بالکل جب چلتے ہوئے آ جائے تو نہ اس کی آواز سنائی دیتی ہے، نہ وہ صحیح طور پہ دکھائی دیتی ہے. جیسے کسی چیونٹی کے کسی بستر میں داخل ہونے کا، کسی گھر میں داخل ہونے کا کسی کو پتہ نہیں چلتا، اس سے زیادہ مجھے ڈر اس بات کا ہے، اس سے زیادہ آہستگی سے، اس سے زیادہ پوشیدہ انداز سے شرک میری امت میں داخل ہو جائے گا، شرک میری امت میں داخل ہو جائے گا. معزز حاضرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم شرک کو پہچاننے کی کوشش کریں، ہم شرک کو جاننے کی کوشش کریں، اللہ کے حقوق پہچانیں. توحید کیا ہے؟ توحید کہتے کسے ہیں؟ کس کو شرک کہا جاتا ہے؟ شرک کی کیا قسمیں ہیں؟ کہاں پر بندہ جا کر کے اللہ تعالیٰ کی حق، اللہ تعالیٰ کے حق میں، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی اور کو شریک بنا دیتا ہے؟ ان تمام کے جاننے کی بڑی سخت ضرورت ہے. میں ایک دو مثالیں آپ کو دے دوں. نبی کریم علیہ السلام نے ایک مرتبہ ایک صحابی سے بات چیت کی. صحابی بات کرتے کرتے یہ کہہ دیئے کہ ما شاء اللہ و شئتا، ما شاء اللہ و شئتا، کہ جو اللہ نے چاہا اور اے نبی آپ نے جو چاہا، اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا. الفاظ تھے صرف، الفاظ یہ تھے کہ جو اللہ نے اور آپ نے چاہا، جو اللہ اور آپ نے چاہا. معزز حاضرین، یہ کہنا تھا. نبی کریم علیہ السلام نے بڑی سخت سرزنش کی، بڑی سختی سے تاکید کی، کہا اجعلتنی للہ ندا، کیا تم مجھے اللہ کے برابر قرار دیتے ہو؟ کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر قرار دے دیا؟ کیا تم نے مجھے اللہ کا ساجھا بنا دیا، اللہ کا ساتھی بنا دیا؟ معزز حاضرین، زبان سے نکلنے والے ہلکے سے الفاظ ہیں، زبان سے نکلنے والے ہلکے سے الفاظ ہیں، اگرچہ کہ نیتوں کا اس میں دخل نہ ہوگا. اور کبھی صحابی یہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر قرار دیا جائے، اللہ کے ساتھ اللہ کے نبی کو شریک قرار دیا جائے، لیکن زبانی الفاظ تھے. نبی کریم علیہ السلام نے اتنی سختی سے روکا، اتنی سختی سے روکا، اجعلتنی للہ ندا، تم نے مجھے اللہ کے برابر قرار دے دیا ہے کیا؟ یہ سوال اللہ کے نبی نے کیا. تو یہ ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ہمارے اپنے الفاظ میں کبھی شرک ہو سکتا ہے. ہماری اپنی زبان سے نکلنے والے کلمات، ہماری صبح و شام کے ہونے والے کچھ کام اپنے اندر شرک رکھ سکتے ہیں. شرک کی خطرناکی کی ہولناکی کو پہچاننے کی کوشش کریں، شرک سے اپنے آپ کو، اپنے گھروں کو اور اپنے بال بچوں کو بچانے کی کوشش کریں. یہ سب سے بڑی تعلیم ہے جو اسلام ہمیں دیتا ہے. اسی لیے انسان کو پیدا کیا گیا، اسی لیے کائنات بنائی گئی، اسی لیے اللہ نے رسول و انبیاء بھیجے، اسی لیے اللہ نے کتابیں اتاری، بلکہ پوری کائنات کے وجود کا مقصد اللہ کی توحید اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا. معزز حاضرین، شرک کو بندہ کبھی معمولی نہ سمجھے، شرک کو بندہ کبھی معمولی نہ سمجھے، اگرچہ کہ اخلاق کا بہت اچھا ہو، معاملات میں ہیرا ہو، سب پر احسان کرنے والا ہو، سب کو ماننے والا ہو، سب کے ساتھ حسن سلوک وہ کرتا ہو، لیکن اگر اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا تو ایسی صورت میں وہ کبھی اللہ تعالیٰ کے ہاں کامیاب اور سرخرو نہیں ہو سکتا. معزز حاضرین، صحیح مسلم کی روایت ہے
نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک دعا دے دی، لِكُلِّ نَبِيٍ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ، ہر نبی کو اللہ نے ایک دعوت دعا کا موقع دے دیا کہ مانگ لو مل جائے گا، جو مانگ لو مل جائے گا، جو مانگ لو ہم دے دیں گے۔ ہر نبی نے اپنا اپنا مانگ لیا۔ نبی کریم علیہ السلام اپنے تعلق سے کہتے ہیں کہ میں نے اپنی دعا اٹھا کر کے رکھی ہے قیامت کے دن کے لیے، میں نے اپنی دعا اٹھا کر کے رکھی ہے قیامت کے دن کے لیے۔ فَهِيَ نَائِلَةٌ لِمَن لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ مِنْ أُمَّتِ شَيْئًا، قیامت کے دن یہ میری دعا میری امت کے ہر اس بندے کو پہنچے گی، یہ میری سفارش امت کے ہر اس بندے کو فائدہ پہنچائے گی۔ لا یشرک باللہ من امتی شیئا، جو میری امت کا ہو اور اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرتا ہو، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ گردانتا ہو۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کی سفارشیں نصیب ہوں گی، نبی کریم علیہ السلام کی سفارشیں نصیب ہوں گی، تو یاد رکھیں یہ سفارشیں توحید کی بنیاد پر ملیں گی، شرک سے بچنے کی بنیاد پر ملیں گی۔ شرک سے بندہ بچے، اپنے آپ کو بچائے، اپنے گھر بار کو بچائے رکھے، توحید پر اپنے آپ کو جمائے رکھے، توحید پر اپنے آپ کو ثابت قدم رکھے، اسی کو سفارشیں اللہ کے نبی کی ملیں گی۔ اگرچہ کہ زندگی بھر وہ اللہ کے نبی سے محبت کے دعوے کرتا رہا ہو، نعرے لگاتا رہا ہو، اگر اس نے اپنی توحید کی حفاظت نہ کی ہو تو یاد رکھے اللہ کے نبی کی سفارشوں سے، دعاؤں سے وہ محروم رہے گا۔ معزز حاضرین، یہ بات یاد رکھیں کہ ہماری زندگیوں کا مقصد توحید ہے، ہماری زندگیوں کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، اور ہماری زندگیوں میں سب سے اہم چیز جسے ہمیں اپنے آپ کی حفاظت کرنی ہے وہ شرک سے اپنے آپ کو بچانا، شرک کی گندگیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا، شرک کے ہر قسم سے اپنے آپ کی حفاظت کرنا، یہ ہماری زندگیوں کا مقصد ہے۔ اس میں اگر کامیاب ہیں، دنیا میں سرخرو نہ ہو، دنیا میں مالدار نہ ہو، عبادتوں میں اونچ نیچ ہو جائے، معاملات میں کچھ کمی ہو جائے، یہ سب اللہ کے حوالے ہے۔ یغفر ما دون ذلك لمن یشاء، کہ اللہ جس گناہ کو چاہے معاف کر دے معاف کر دے، اللہ کی مرضی ہے۔ لیکن اللہ کبھی شرک کو معاف نہیں کریں گے کہ بندہ توحید کی حفاظت ضرور کرے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بندہ دوسرے گناہوں میں منمانی کرنے لگے، دوسرے معاملات میں اونچ نیچ کا شکار ہو جائے، بات ایسی نہیں ہے۔ لیکن سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ جس کی توحید بہتر ہے، جس کے پاس توحید ثابت ہے، جس نے اپنے آپ کو شرک سے بچا لیا، اس کی نیکیاں اس پر اور اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ جس نے توحید کی لاج نہ رکھی، جس نے شرک اپنی زندگی میں کیا، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیا، اس کے اعمال میں شرک رہا، اس کی زبان میں شرک رہا، تو ایسوں کو اس کی نیکیاں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی۔ حاتم تائی بڑا سخی تھا، حاتم تائی بڑا سخی تھا، بڑا مشہور ہے، اس کے واقعات مشہور ہیں، اس نے اپنی دنیا سخاوت میں لٹا دی۔ نبی کریم علیہ السلام کو اس کے تعلق سے پتا چلا تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی توحید کا کلمہ بلند نہ کیا، اس نے اپنی پوری زندگی میں توحید کا کلمہ کبھی بلند نہ کیا۔ دنیا بھر کی نیکیاں، دنیا بھر کی اچھائیاں بغیر توحید کے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، جب تک کہ بندے کے پاس توحید نہ ہو اور شرک سے اپنی زندگی کو پاک نہ رکھا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی توحید کی حفاظت کرنے، توحید کے مسائل کو جاننے، اس کو سمجھنے، اور ہر قسم کے شرک سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہو هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ہماری غلط فہمی یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جانے کے بعد یا ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم شرک سے بالکل پاک ہیں، شرک سے بالکل محفوظ ہیں، ہم شرک میں کبھی مبتلا نہیں ہو سکتے، شرک سے ہم کوسوں دور ہیں۔
بہت بڑی غلط فہمی ہم نے پال رکھی ہے. ابو الانبیاء امام الموحدین ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا میں نے آپ کو ابتدائی خطبہ میں پڑھ کر کے سنائی. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. انہوں نے دعا کرتے ہوئے کہا تھا کہ اے میرے پروردگار، مجھے شرک سے محفوظ رکھنا، میرے بچوں کو شرک سے، میری آل اولاد کو شرک سے محفوظ رکھنا، اس بات سے بچا رکھنا کہ ان نعبد الاصنام، کہ ہم بتوں کی عبادت کرنے لگیں، بتوں کے سامنے جھکنے لگیں، میں بتوں کی عبادت کروں، میں بتوں کے سامنے جھکوں. اے اللہ تو مجھے اس بات سے بچائے رکھ. جس امام الانبیاء نے نہتے ہو کر کے اپنے پوری قوم سے، قوم کے بادشاہ سے دشمنی مول لی، تمام بتوں کی گردنیں کاٹ دی، آگ میں کودنا گوارا کیا، اللہ کے ساتھ شرک کو کبھی گوارا نہ کیا، جو توحید کی سب سے اونچی مثال رکھتے ہیں ان کو ڈر لگا ہے، وہ دعا کرتے ہیں اجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، کہ اے میرے رب مجھے اس بات سے محفوظ رکھ کے میں بتوں کی عبادت کرنے لگوں. شارحین لکھتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی توحید پر ڈر ہے، شرک کا خوف ہے، تو ان کے بعد کون ایسا ہے جو اپنے ایمان پر بے خوف ہو کر کے زندگی گزار دے، جس کو شرک کا ذرہ برابر بھی ڈر نہ ہو؟ ابراہیم کے بعد کوئی اور نہیں ہو سکتا. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو خوف لگا ہے تو معزز حاضرین، ہمیں بدرجہ اولا اس سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے دعائیں کرتے رہنا چاہیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی سے کہا کہ اے اللہ کے نبی، مجھے کوئی سے ایسی دعا سکھائے کہ جس سے میں اپنے آپ کو شرک سے بچا سکوں، شرک سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکوں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا سکھاتے ہوئے کہا کہ یہ کہا کرو، اللہم انی اعوذ بک ان اشرک بک وانا اعلم واستغفرک لما لا اعلم. اے اللہ، میں اس بات سے تیری پناہ مانگتا ہوں کہ میں جانتے بوجھتے تیرے ساتھ شرک کرنے لگوں، جانتے بوجھتے میں شرک کرنے لگوں، اے اللہ مجھے اس بات کی پناہ دے دینا، اور اے اللہ انجانے میں جو مجھ سے ہو جائے میں ان تمام کی معافی مانگتا ہوں، مغفرت چاہتا ہوں، اے اللہ اس کو درگزر کر دے، معاف کر دے. یہ دعا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو سکھائی کہ اس دعا کے ذریعے اپنے آپ کو شرک سے بچانے کی کوشش کریں. معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ شرک صرف یہ نہیں ہے کہ آپ بتوں کی عبادت میں لگ جائیں اللہ محفوظ رکھے، بلکہ شرک آپ تنگی میں ہیں، مصیبت میں ہیں، اللہ محفوظ رکھے، کسی فخر و فاقے کا شکار ہیں، بیماریوں کا شکار ہیں، تنگ آ چکے ہیں، تنگ آ کر کے کسی غیر اللہ کے در پہ چلے جائیں، کسی اور سے کچھ مانگ لیں، یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے. کسی مصیبت میں اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلا لیں، اس مسئلے میں جس میں صرف اللہ سے مانگا جاتا ہے، یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے. وقت ضرورت کسی بات کو سمجھانے کے لیے، منانے کے لیے غیر اللہ کی قسم کھا لیں، کعبے کی قسم کھا لیں، کسی کے سر کی قسم کھا لیں، یہ اللہ کے ساتھ شرک ہے. یا مصیبتوں سے بچنے کے لیے، ڈر سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے، نیند کی گھبراہٹ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کوئی دھاگا گلے میں باندھ لیں، اپنی کسی چیز پر نظر بد کو روکنے کے لیے کوئی چیز لٹکا کے چھوڑ دیں، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک ہوتی ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من توکل شیئا وکل الیہ، جو کوئی چیز لٹکائے اللہ تعالیٰ اس کو اسی کے حوالے کر دیتا ہے، وہ اسی کے حوالے ہو کر کے رہ جاتا ہے. تو معزز حاضرین، شرک کے اقسام پہچاننے کی کوشش کریں، شرک کہاں کہاں کیسے واقع ہوتا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، خود سیکھیں، اپنے بچوں کو سکھائیں. جس طریقے سے آپ اپنے بچوں کو آداب سکھاتے ہیں، نماز سکھاتے ہیں، دنیا میں جینے کا طور طریقہ سکھاتے ہیں، کمانے کے گر سکھاتے ہیں، اس سے کہیں بڑھ کر کے آپ اپنے بچوں کو توحید کے درس دیں، توحید سکھائیں کہ توحید کہتے کسے ہیں، شرک سے بچنے کی تلقین کریں کہ شرک کیسے کیسے انسان کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے. معزز حاضرین، پریشان بندہ آ کر کے کہہ دیتا ہے، کسی مسئلے سے نجات مل جائے، کسی مسئلے سے اسے چھٹکارا مل جائے، کوئی اس پر احسان کر دے،
اگر اس کے سامنے کہنے لگے اگر آپ نہ ہوتے تو میرا مسئلہ حل نہ ہوتا، اگر آپ نہ ہوتے تو میرا مسئلہ حل نہ ہوتا، اگر سے کہ اس کی نیت میں اللہ کو نکالنا مقصود نہ ہو، لیکن اس کی زبان پر اللہ کی تعریف کہاں ہے؟ اس کی زبان پر اللہ کے احسان کا ذکر کہاں ہے؟ اللہ نے چاہا تب جا کر کے کوئی مددگار بنا، اللہ نے چاہا تب جا کر کوئی واسطہ وسیلہ بنا کسی کی مصیبت سے نکلنے کا، کسی کی بیماری سے نجات اور شفا پانے کا۔ زبانی شرک بڑا واقع ہوتا ہے، زبانی شرک بڑا واقع ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، خلاصہ یہی ہے کہ شرک سے ڈرنا، شرک سے اپنے آپ کو بچنے کی اللہ سے دعائیں مانگتے رکھنا، اپنے بچوں کو شرک سے بچنے کی تلقین کرنا، ان کو توحید اور شرک سمجھانا، یہ ہمارا اولین فریضہ ہے، سب سے پہلا فرض ہے۔ بچوں کو کھانے کا طریقہ سکھائیں نہ سکھائیں، توحید ضرور سکھائیں۔ بچے کو کھانے کے لیے کچھ دیں نہ دیں، لیکن توحید کی تعلیم ضرور دیں، شرک سے بچنے کی تعلیم ضرور دیں، کیونکہ بندہ توحید پہ مرے تو دنیا جائے تو جائے، آخرت نہیں جائے گی، آخرت کی حفاظت ہوگی۔ اور اگر بندہ دنیا کا سب سے بڑا سائنٹسٹ بن جائے لیکن اس کے پاس توحید نہ ہو، اس کی زندگی میں شرک ہو، تو دنیا بھر کی نعمتیں اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہمیں توحید کی حقانیت کو سمجھنے، توحید پر جمے رہنے، مرتے دم تک ایک اللہ کی عبادت کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ شرک کی نجاستوں سے، گندگیوں سے اللہ محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ شرک کی ہر قسم سے ہماری حفاظت فرمائے، زبانی شرک ہو، عملی شرک ہو، ہر قسم کے شرک سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہماری موت، ہمارا خاتمہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش ہمیں نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنگت ہمیں نصیب فرمائے، اور فردوس اعلیٰ کا ہمیں حقدار بنائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.